خدا شاہ علی کی بیٹی، دوسری نہج والا خواہ علی کی بیٹی، سلام بن سے علی سلام یا زینب، ظلمت شام کی تردید ہے پہلی شعبان، تین شعبان کی تمہید ہے پہلی شعبان، چودہ معصوم کی امید ہے پہلی شعبان، ساری عیدوں کے لیے عید ہے پہلی شعبان، عرش سے بن